بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے, خیر خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور آپ لوگوں کی دعاؤں سے میں بھی بالکل ٹھیک ہوں, اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے, آپ سے مسکراتے رہیں, آپ کی تمام جائز اجات کو پورا کرے. اسی دعا کے ساتھ آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. تو دوستوں, اس ویڈیو میں آپ کے لیے سزوکی کلٹس VXR کا ویریئنٹ ہے, اس کا ریویو شیئر کرنے والا ہوں, کیونکہ یہ گاڑی فار سیل ہے, اونر اس کو سیل کرنا چاہتے ہیں, ارجنٹ سیل. اگر آپ لوگ خریدنے میں انٹرسٹڈ ہیں, کلٹس گاڑی جو کہ بجٹ کار ہے, کافی کم قیمت میں ہے. اس قیمت میں موسٹلی آپ کو میران گاڑی ملتی ہے, لیکن اس قیمت میں آپ کے لیے کلٹس گاڑی کا ریویو شیئر کر رہا ہوں. ہم لوگ کافی زیادہ ریسرچ کرتے ہیں آپ لوگوں کے لیے اور گاڑیوں کی انفارمیشن لیتے ہیں, اور خاص طور پر جو گاڑیاں نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن میں ہوتی ہیں اور ان کی جو کنڈیشن ہوتی ہے وہ اچھی ہوتی ہے, میں ان کا ریویو آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں تاکہ آپ لوگ جو ہے نا وہ خرید سکیں. تو اس لیے اگر آپ چینل پر پہلی دفعہ ہیں تو ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں, ساتھ میں بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں, اور ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو آپ لازمی سے ویڈیو کو لائک کر دیں. دوستوں, بات کرتے ہیں کون سی گاڑی ہے. یہ سزوکی کلٹس VXR کا ویریئنٹ ہے اور 2007 کا ماڈل ہے, اولڈ گاڑی ہے. سب سے پہلے یہاں پر آپ اس کا جو ہے نا وہ گاڑی کا میں آپ کو بتاتا چلوں, 89,000 کلو میٹر ٹوٹل ڈرائیون ہے, اور 89,000 کلو میٹر ڈرائیون کے دوران گاڑی میں آپ کو کوئی ہیوی ایکسیڈنٹ وغیرہ دیکھنے کو نہیں ملے گا. مائنر ٹچ اپس وغیرہ آپ کو دیکھنے کو مل سکتے ہیں, لیکن کوئی بگ ایکسیڈنٹ وغیرہ یا کوئی بگ سکریچز وغیرہ, ڈینٹنگ پینٹنگ کا کام آپ کو دیکھنے کو نہیں ملے گا. اور اس کے علاوہ گاڑی کی جو فیول کنزمپشن ہے وہ پیٹرول ہے. یہاں پر آپ اس کی فرنٹ لک دیکھ سکتے ہیں, نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن میں ہے. دوبارہ سے گاڑی کافی حد تک شوور ہے, گاڑی کو فریش لک دینے کے لیے نیٹ اینڈ کلین جینون کنڈیشن میں ہے. آؤٹر روف اور پلر ڈگی جینون ہے, اور باقی جو چیزیں ہیں وہ اونر نے جو ہے نا وہ دوبارہ سے شوور وغیرہ کروائی ہیں. ان سائڈ جو ہے نا وہ گاڑی کی انر سائڈ ڈیش بورڈ وغیرہ, اور اس کے علاوہ آپ کہہ سکتے ہیں انجن سیل بائی سیل جینون ہے. وہاں پر آپ کو کسی قسم کی جو ہے نا وہ ریپیئرنگ وغیرہ اور اس کے علاوہ کوئی سکریچز وغیرہ یا کوئی ڈینٹنگ کا کام دیکھنے کو نہیں ملے گا. اس کے علاوہ یہاں پر آپ اس کے پوشز وغیرہ دیکھ سکتے ہیں, نیٹ اینڈ کلین کے کنڈیشن میں, سیٹس کور وغیرہ, اور اس کے علاوہ جو ڈیش بورڈ ہے گاڑی کی ان سائڈ ہے وہ نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن میں ہے. کافی کمفرٹیبل طریقے سے آپ اس میں بیٹھ سکتے ہیں, اور جو سسپینشن ہے گاڑی کی وہ کافی سموتھ ہے. پاور سٹیئرنگ, اس کے علاوہ پاور ونڈوز وغیرہ, وہ آپ کو آپشن اس گاڑی کے اندر مل جاتے ہیں. سیل بائی سیل جینون ہے, نان ایکسیڈنٹل گاڑی ہے, یہ اونر نے مینشن کیا ہے. اس کے علاوہ اے سی چل کنڈیشن میں, پرفیکٹ مائلیج کے ساتھ. اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں, ساؤنڈ لیس گاڑی کا انجن ہے, اور سسپینشن میں کسی قسم کا جو ورک ہے وہ ریکوائرڈ نہیں ہے. یہاں پر آپ چیک کر سکتے ہیں, نیو الوئے ریمز اور ٹائرز اس گاڑی کے اندر انسٹالڈ ہیں, جیسا کہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں, جو کہ گاڑی کی لک کو کافی اٹریکٹیو بنا رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں, نیٹ اینڈ کلین انٹیریئر گاڑی کا ہے یہ. اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں کہ گاڑی لاہور کے نمبر پہ رجسٹرڈ ہے, اور جو اس کی لوکیشن ہے وہ بھی لاہور ہے, تاج پورہ لاہور پنجاب میں یہ گاڑی اویلیبل ہے. لاہور کے نمبر پہ یہ رجسٹرڈ ہے. سزوکی کلٹس 2007 کا ماڈل ہے, اور ڈاکومنٹس وغیرہ کو دیکھا جائے تو سارے کے سارے جو ڈاکومنٹس وغیرہ ہیں وہ اس کے کلیئر ہیں. کمپیوٹرائز نمبر پلیٹس اویلیبل ہے, اور اس کے علاوہ اگر ٹوکن وغیرہ کی بات کریں, جو ٹوکن ہے وہ لائف ٹائم پیڈ ہے, اور گاڑی ارجنٹ سیل ہے. اونر کو جو ہے نا وہ پیسوں کی ضرورت ہے. اور آپ کو بتاتا چلوں, اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ سزوکی کلٹس کی کر رہے ہیں, 585,000 روپے ڈیمانڈ ہے, اور آلموسٹ جو اس کی قیمت ہے وہ فکس ہے, لیکن تھوڑی بہت آپ کو کمی بیشی دیکھنے کو مل جائے گی. ویڈیو کی ڈسکرپشن میں اونر لنک ہے, اس پر کلک کریں اور اونر کے ساتھ رابطہ کریں اور اپنی ڈیل کریں. ویڈیو اچھی لگی تو لائک کیجیے گا. میں آپ سے ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.